میں شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سب سے پیاری بات میرے سبسکرائبر اور میرے بہن بھائیوں کے لیے. باپ نے بیٹے کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر پوچھا، بتاؤ دنیا کا طاقتور انسان کون ہے؟ بیٹے نے جواب دیا کہ دنیا کا طاقتور انسان میں ہوں. پھر باپ نے کندھے سے ہاتھ اٹھا لیا اور پھر پوچھا کہ بیٹا دنیا کا سب سے کمزور انسان کون ہے؟ تو بیٹے نے کہا کہ میں دنیا کا سب سے کمزور انسان ہوں. باپ نے کہا، کیوں بیٹا؟ اس نے کہا کہ بابا جان، جب آپ نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا تو میں دنیا کا سب سے طاقتور انسان اپنے آپ کو سمجھنے لگا، اور جب آپ نے میرے کندھے سے ہاتھ اٹھا لیا تو میں دنیا کا سب سے کمزور انسان بن گیا. اس سے نایاب بات کے ساتھ آج آپ کو خواب کی تعبیر کی طرف لے چلتے ہیں. آسمان سے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ می برسنا یعنی بارش برسنا، آج آپ کو بتایا جائے گا آسمان میں روشنی دیکھنا، آسمان کو روشن دیکھنا، آسمان میں ستاروں کی جگمگاہٹ دیکھنا، آسمان میں رونق دیکھنا یعنی کہ خوبصورتی دیکھنا. تو دعوت سے ترقی یعنی کہ ترقی حاصل ہو، اور وہ انسان نیک اور سعادت مند ہو یعنی کہ اللہ کی رحمتوں کو، اللہ کے مطلب کے فرمان کو بچا لانے والا ہو، نمازی ہو، سچا بنے، پرہیزگار بنے. اور اگر وہ نماز نہیں پڑھتا، جس نے یہ خواب دیکھا ہے تو فوراً نماز کی تلقین کی گئی ہے، فوراً نماز پڑھنا شروع کرے، قرآن پاک پڑھنا شروع کرے تاکہ خواب سچ ہو جائے، نیک اور سعادت مند بن جائے. اور مسجد میں اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا کرو، کہ کیونکہ جب قیامت آئے گی تو ہم جن کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوگا، اچھے لوگوں کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا ہوگا تو ہم اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. جب ہمارا بروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا تو ہم بروں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ کسی مسجد کے امام، عالم یا کسی کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، یہاں تک کہ آپ میری ویڈیو سنتے ہیں یا میری ویڈیو کو سن کر اس پر عمل کرتے ہیں، تو انشاءاللہ قیامت کے دن ہم سب کا، میرے بہن بھائیوں کا ایک ساتھ اٹھنا ہوگا. لیکن اگر آپ کسی بری تربیت میں ہیں یا گرو کے ساتھ بیٹھتے اٹھتے ہیں، تو ایک بات یاد رکھیں، آپ کو انہیں کے ساتھ ہی اٹھایا جائے گا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. سب کے جاریہ ویڈیو ہے، لوگوں کو شیئر کریں. اللہ کی قسم، رحمتوں کو پھیلاؤ، اللہ کے کلاموں کو پھیلاؤ. میں محنت تھوڑی سی کرتی ہوں، اللہ سے میں اس چیز کے لیے لالچ نہیں کرتی، مجھے اس کی رحمت کی ضرورت ہے، مجھے اس کی برکت کی ضرورت ہے، مجھے اپنے سبسکرائبر کو بدلنے کی ضرورت ہے، آپ لوگوں کے دلوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. اسی لیے چاہتی ہوں کہ آپ کی پھیلائی ہوئی ویڈیو کو اور وہ کے دل میں رحمت آ جائے، نرمی آ جائے، اور بھی اس کو سن کر بدل جائے. اجازت دیں، اللہ حافظ.